فتطلق ثلاثا اذا قال لامراته الموطوءه انت طالق واحده بل سنتين، لانه لم يملك ابطال الاول فيقعان. تفريع على كونه للاعراض عما قبله، يعني ان الاعراض عما قبله انما يصح اذا كان ما قبله صالحا للاعراض. اچھا بھائی، گزشتہ سبق میں ہم نے بل کی بحث شروع کی تھی بھائی. صاحب منار نے آپ کو بتلایا تھا کہ بل ما بعد کے اثبات اور ما قبل سے اعراض کے لیے آتا ہے بھائی، علی سبیل التدارک. کس طریقے پر؟ تدارک کے طریقے پر، تلافی یعنی غلطی ہوئی، اس غلطی کی تلافی کے لیے بل کو لے کر آتے ہیں. تو حکم جو ہے ثانی کے لیے ثابت ہو جائے گا، اور ما قبل جو ہے وہ مسکوت عنہ کے حکم میں ہوگا. یہ کلام مثبت میں ہے، جبکہ کلام منفی کے اندر بھائی، کلام منفی کے اندر عند البعض وہی کلام حکم منفی ما بعد کے لیے ثابت ہوگا، جبکہ بعض کے نزدیک حکم منفی مثبت سے بدل جائے گا، اور پھر وہ حکم مثبت کس کے لیے ثابت ہو جائے گا؟ ما بعد کے لیے ثابت ہوگا. جی آج آپ کو بتلا رہے ہیں کہ بل چونکہ ما قبل سے اعراض کے لیے آتا ہے، تو اعراض وہیں ہوگا جہاں پر اعراض جو اعراض کی کلام صلاحیت بھی رکھے بھائی. یعنی اخبار میں تو اعراض ممکن ہے ما قبل سے، لیکن انشاء کے اندر اعراض درست نہیں. مثلا کوئی شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے، ایسی بیوی جسے وہ صحبت کر چکا ہے، اسے کہتا ہے انت طالق واحدہ بل سنتین، تجھے ایک طلاق ہے بلکہ دو. انت طالق واحدہ بل سنتین، تجھے ایک طلاق ہے بلکہ دو. تو دیکھو بل لے کر آیا، اور بل کس لیے آتا ہے؟ اعراض کے لیے. معلوم ہوا وہ ما قبل میں جو اس نے ایک طلاق دی تھی، اس سے اعراض کر کے کیا کرنا چاہتا ہے؟ کتنی طلاقیں واقع کرنا چاہتا ہے؟ دو طلاقیں واقع کرنا چاہتا ہے. تو علماء فرماتے ہیں، فقہا فرماتے ہیں، اس صورت میں تین طلاقیں واقع ہو جائیں گی. اس لیے کیونکہ جب اس نے کہہ دیا انت طالق واحدتن، تو یہ کلام یہ جو ہے انشاء طلاق ہوا اس سے، اور طلاق واقع ہو گئی. اب بل کے ذریعے وہ کیا کرنا چاہتا ہے؟ اس طلاق سے اعراض کرنا چاہتا ہے. نہیں بھائی، اعراض ہو ہی نہیں سکتا. انت طالق پر تکلم کرتے ہی کیا واقع ہو گئی؟ طلاق واقع ہو گئی. پھر اس کے بعد بل سنتینی جب اس نے کہا تو دو اور واقع ہو گئیں. تو کتنی طلاقیں ہو گئیں؟ تین. تو تینوں طلاقیں اس کی بیوی پر واقع ہو جائیں گی، کیونکہ یہاں اعراض صحیح نہیں ہے بھائی. اخبار میں تو اعراض ہو سکتا ہے، انشاء کے اندر اعراض نہیں ہو سکتا بھائی. تو کہتے ہیں فتطلق ثلاثاً، تو وہ عورت تین طلاق والی ہو جائے گی. اذا قال، جب کہا کسی خاوند نے لامرأته الموطوءتی، اپنی موطوءہ بیوی سے انت طالق واحدہ بل سنتین، تجھے طلاق ہے ایک بلکہ دو. لأنه لم یملک ابطال الاول، اس لیے کیونکہ وہ مالک ہی نہیں ہے پہلی طلاق کے باطل کر دینے کا. فیقعانی، تو یہ کیا ہو جائیں گی؟ دونوں، یعنی ما قبل والی بھی واقع ہو جائیں گی اور ما بعد والی بھی واقع ہو جائیں گی. تفریع علی کونہ للاعراض عما قبلہ، یہ تفریع ہے بھائی بلکہ ما قبل سے اعراض کے لیے ہونے سے. یعنی ان الاعراض عما قبلہ انما یصح، یعنی کہ ما قبل سے اعراض اس وقت صحیح ہے، اذا کان ما قبلہ صالحا للاعراضی، جبکہ ما قبل وہ صلاحیت بھی رکھتا ہو اعراض کی، کما فی الاخباری، جیسے کس کے اندر؟ اخبار یعنی خبر کے اندر. اخبار بمانے خبر کے آتا ہے بھائی. اما فی الانشاءاتی فلا یمکن ذالک، باقی انشاءات جو ہیں ان کے اندر یہ ممکن نہیں ہے. فیقع الاول والثانی جمیعا، تو اول اور ثانی دونوں کیا ہو جائیں گی؟ واقع ہو جائیں گی.
ففی مسئلۃ الطلاق پس مسئلہ طلاق کے اندر اراد ان یضرب عن الواحدۃ الی اثنتین اس نے ارادہ کیا خاوند نے کہ وہ ایک سے اعراض کرے دو کی طرف فالقیاس یقتضی ان لا یقع الاول بل الاخر پس قیاس یہ تقاضا کرتا ہے کہ پہلی واقع نہ ہو بلکہ دوسری واقع ہو کیونکہ بل اعراض کے لیے آتا ہے تو دوسری ہونی چاہیے پہلی نہیں پہلی سے تو اس نے اعراض کیا لیکن ولیکن لما لم یصح الاعراض لیکن جب اعراض صحیح نہیں ہے عن الطلاق طلاق سے تو لا جرم یعمل بالاول والآخر معا تو یقیناً پہلی اور بعد والی دوسری جو ہے ان سے اکٹھا عمل کیا جائے گا فیقع الثلاث تو کیا ہوگی تین واقع ہو جائیں گی بخلاف قوله له علی الف بل الفان بخلاف کسی شخص کے یہ کہنے کے له علی الف بل الفان بھئی دیکھیے ایک شخص اقرار کرتا ہے کسی کے لیے بھائی کہ لہو علیہ الف بل الفانی فلاں کے مجھ پر 1000 ہیں بلکہ 2000 تو ہمارے نزدیک یاد رکھیے اس پر 2000 واجب ہو جائیں گے بھائی کیونکہ اقرار ہے اور اقرار میں کیا کیا جائے اقرار کس قبیل سے ہے اخبار کی قبیل سے ہے وہ غیر کے حق کی خبر دے رہا ہے اپنے اوپر بھائی تو لہذا یہاں اعراض درست ہے تو اول سے اعراض کر کے اس نے کیا کہا 1000 نہیں ہے بلکہ 2000 ہیں بھائی 2000 ہیں تو اس پر 2000 ہوں گے جبکہ امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں اس پر 3000 واجب ہو جائیں گے بھائی تو یہ گویا اس نے 3000 کا اقرار کر لیا بھائی تو وہ اس مسئلہ اقرار کو قیاس کرتے ہیں مسئلہ طلاق پر مسئلہ طلاق میں جیسے 3 طلاقیں واقع ہو گئی تھیں اور تو یہاں بھی اسی طرح کی عبارت ہے یہاں بھی کتنے پیسے اس پر لازم ہو جائیں گے 3000 ہوں گے بھائی جی تو ہم جواب دیتے ہیں کہ اقرار اخبار کی قبیل سے ہے وہاں تو تدارک ہو سکتا ہے اعراض ہو سکتا ہے لیکن طلاق انشاء کی قبیل سے ہے وہاں پر تدارک اور اعراض نہیں ہو سکتا تو وہ اس طلاق پر اقرار کو قیاس کرنا صحیح نہیں ہے بھائی امام زفر رحمہ اللہ بھائی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے ذہین ترین شاگرد تھے مولانا ذہین ترین بھائی قیاس میں اتنے ماہر تھے کہ کوئی ان کے قریب باقی شاگرد بھائی امام ابو یوسف امام محمد رحمہ اللہ سے بھی بہت آگے تھے قیاس کے اندر بھائی جب شاگردوں کا ذکر آتا ہے کہتے ہیں قیاس میں سب سے ماہر امام زفر رحمہ اللہ تھے ان کے بھائی لیکن بس تقدیر کے فیصلے دیکھو ان کی مسائل بتلائے ہوئے ان کو وہ مقبولیت نہیں بھائی یعنی ان پر آپ دیکھتے ہیں فتویٰ نہیں دیا جاتا فتویٰ امام صاحب اور صاحبین کے قول پر ہوتا ہے بھائی سمجھ میں آیا پوری فقہ میں 2 یا 3 مسئلے ہیں غالباً جس میں امام زفر کے قول پر فتویٰ دیا گیا ہے بھائی باقی سب میں ان کے اختلاف کو تو ذکر کیا جاتا ہے لیکن فتویٰ ان کے قول پر نہیں ہوتا بھائی تو انہوں نے مسئلہ اقرار کو مسئلہ طلاق پر کیا کیا قیاس کیا اب یہ نہیں ان کے پاس جواب نہیں ان کے پاس بڑے جواب ہوں گے لیکن اب تو وہ گزر چکے بھائی اب وہ جواب کہاں سے دیں بھائی یہ تو ایک ظاہر سی بات ہے جب آپ بھی جانتے ہیں اقرار اخبار کی قبیل سے ہے اور طلاق انشاء کی قبیل سے ہے بھائی یہ تو عام سی بات ہے تو حضرت شیخ رحمہ اللہ ایک واقعہ ذکر فرماتے تھے حضرت شیخ کا چونکہ مطالعہ بے انتہا وسیع تھا کسی کتاب میں دیکھا کہتے ہیں کیا وجہ ہے ان کی فقہ کو مقبولیت کیوں نہیں حاصل ہوئی بھائی ایک عجیب واقعہ پھر ذکر کیا کہتے ہیں ایک مرتبہ
امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ درس کے لیے تشریف لائے ہوئے، امام تمام تلامذہ کھڑے ہوئے، امام زفر غالباً مطالعے میں ایک اس میں مصروف تھے، توجہ نہ رہی، وہ کھڑے نہیں ہوئے بھائی. امام صاحب بھائی امام دنیا تشریف لا رہے ہیں بھائی، امام صاحب کہیں اس وقت غصے میں ہوں گے یا کیا، فرمایا زفر کی طرف دیکھا وہ کھڑے نہیں ہوئے بھائی. استاد کے ادب بھائی، امام صاحب کے تو خود اپنے ادب کا یہ حال تھا کہ ساری زندگی اپنے استاد کے گھر کی طرف پاؤں کر کے بھی نہیں سوئے بھائی. پاؤں کر کے بھی. اور غالباً یہ واقعہ بھی امام صاحب کے بارے میں آتا ہے، درس دیتے دے رہے تھے، درس دیتے دیتے درمیان میں کھڑے ہو جاتے، غالباً شاید امام صاحب کے بارے میں پورا ذہن میں نہیں، کھڑے ہو جاتے پھر بیٹھ جاتے، پھر درس دیتے دیتے پھر اچانک کھڑے ہو جاتے پھر بیٹھ جاتے. بعد میں کسی نے کہا کہ حضرت کیا بات تھی، آج تو آپ درس میں کئی مرتبہ کھڑے ہوئے اور پھر بیٹھ گئے. تو فرمایا میں درس دے رہا تھا، سامنے دروازہ کھلا ہوا تھا، میرے استاد کا بیٹا چھوٹا سا تھا، وہ کھیلتے کھیلتے سامنے آ جاتا تھا تو میں ادب کی وجہ سے کھڑا ہو جاتا تھا، پھر وہ کھیلتے کھیلتے ایک طرف چلا جاتا، پھر وہ میں بیٹھ جاتا، پھر جب وہ سامنے آتا میں پھر کھڑا ہو جاتا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو دین سارا ادب کا نام ہے مولانا، ادب کا. تو چنانچہ امام صاحب غصے میں تھے غالباً، شاید انہوں نے تو فرمایا امام زفر سے اس بات پہ ناراض ہوئے، غصے میں کہا ہے زفر یاد رکھو تمہارے علم سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکے گا. باقی تو اللہ پورے احوال سے واقف ہیں، لیکن بہرحال امام زفر کے احوال پڑھیں تو یہ ضرور آتا ہے قیاس میں سب سے بڑے ماہر امام زفر تھے امام صاحب کے شاگردوں میں. جی اب دیکھیے کتاب پر، بخلاف قوله لہو علیہ الف بل الفانی، بخلاف کسی شخص کے اس قول کے کہ لہو علیہ الف بل الفانی، کہ فلاں کے مجھ پر 1000 ہیں بلکہ 2000. جواب عن قیاس زفر رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعا، یہ جواب ہے امام زفر رحم اللہ کے قیاس سے. فإنه يقيس مسألة الإقرار على مسألة الطلاق، اس لیے کیونکہ وہ قیاس کرتے ہیں مسئلہ اقرار کو مسئلہ طلاق پر. فیقول پس فرماتے ہیں يلزمه في هذا المثال 3000 کہ لازم آتے ہیں، لازم ہوں گے اس شخص پر اس مثال کے اندر 3000. ونحن نقول اور ہم کہتے ہیں انه اقرار و اخبار، ان کی یہ اقرار اور اخبار ہے. وهو يحتمل الاضراب وتدارك الغلطی، اور یہ احتمال رکھتا ہے اعراض اور غلطی کے تدارک کا. فيعمل على اصله، پس اس کی اصل پر عمل کیا جائے گا. والطلاق انشاء، اور طلاق انشاء ہے. لا يحتمل التدارک، وہ تدارک کا احتمال نہیں رکھتا. فجاءت فیہ ضرورۃ الداعیۃ الی العمل بہا، تو اس کے اندر ضرورت پہ داعیہ آ گئی کہ دونوں پر عمل کیا جائے. فجاءت فیہ، تو آ گئی اس کے اندر، یعنی کس میں؟ طلاق میں. الضرورۃ الداعیۃ الی العمل بہا، وہ ضرورت جو داعی ہے، جو بلانے والی ہے کہ کس چیز کی طرف، کہ ان دونوں پر عمل. تو وہاں پر ان دونوں پر عمل کیا جائے گا اس ضرورت کی بنا پر، کیونکہ وہ انشاء ہے اور انشاء میں غلطی کے تدارک کا امکان نہیں، لہذا وہاں دونوں پر عمل ہوگا، اور دونوں یعنی بل سے ما قبل اور بل کے ما بعد دونوں واقع ہو جائیں گی. ولیکن للاستدراک بعد النفی، ولیکن اور ولیکن دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں. آگے آپ کو بتائیں گے بھئی، یہ حروف عاطف کی بحث چل رہی ہے، اور لیکن ہے حروف عاطفہ، حروف عاطفہ میں سے ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ لیکن کو بھی ذکر کر دیا جاتا ہے، اگرچہ وہ حروف عاطفہ میں سے نہیں ہے، وہ تو حروف مشبہ بالفعل میں سے ہے. لیکن چونکہ جیسے وہ لیکن عاطفہ جو ہے وہ جیسے استدراک کے لیے آتا ہے، اسی طرح لیکن حروف حرف مشبہ بھی فعل وہ بھی کس لیے آتا ہے؟ استدراک کے لیے. لہذا اس کے ساتھ اس کو بھی یہاں پر ذکر کر دیا جاتا ہے. اور لیکن استدراک کے لیے آتا ہے بعد النفی، نفی کے بعد.
نفی کے بعد آئے گا بھائی لیکن. بھائی استدراک کسے کہتے ہیں بھائی؟ استدراک کہتے ہیں ماقبل کلام سے ایک جو وہم پیدا ہو یا وہم پیدا ہونے کا امکان ہو اس وہم کو دور کرنا یہ استدراک کہلاتا ہے. لیکن اور لیکن کے ذریعے اس وہم کو دور کیا جاتا ہے مولانا. یہ اس ماقبل کلام سے جو وہم پیدا ہوا اس وہم کو دور کرنا کیا کہلاتا ہے؟ یہ استدراک کہلاتا ہے. مثلا میں نے آپ سے کہا جا انی زیدن میرے پاس نہیں, ما جا انی زیدن میرے پاس زید نہیں آیا بھائی, تو آپ کے ذہن میں وہم پڑا بھائی جب زید نہیں آیا تو عمر بھی نہیں آیا ہوگا, کیونکہ عمر اس کا گہرا دوست ہے, اس کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے. جب زید نہیں آیا تو یقیناً پھر عمر بھی نہیں آیا ہوگا, تو ایک وہم پیدا ہوا تھا, تو چنانچہ اس وہم کو میں دور کرتا ہوں. میں کیا کہتا ہوں؟ ولیکن عمر, لیکن عمر یعنی عمر آیا ہے بھائی. تو کہتے ہیں ولیکن للاستدراک بعد النفی, لیکن استدراک کے لیے آتا ہے نفی کے بعد. ای دفع توہم الناش من الکلام السابق, یعنی وہ وہم جو پیدا ہوا ہے سابقہ کلام سے اس کو دور کرنے کے لیے. کا قولی کا, جیسے آپ کا کہنا ما جاءنی زید, ان کے میرے پاس زید نہیں آیا. فاوہم, پس اس کلام نے یہ وہم ڈالا. ان عمرن ایزن لم یجی, کہ عمر بھی نہیں آیا. لمناسبت و ملازمت بینہما, بوجہ ان دونوں میں مناسبت اور ملازمت کے پائے جانے کے, کہ ان میں مناسبت ہے اور ملازمت ہے بھائی, دوست ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ ہی رہتے ہیں, تو ایک دوسرے کے ساتھ لازم ہونے کی وجہ سے. فاستدرکت بقولی کا, پس آپ نے اسے کیا کیا؟ استدراک کیا اپنے قول کے ساتھ, یعنی اس وہم کو دور کیا اپنے اس قول کے ساتھ. لیکن عمرن, لیکن عمر آیا ہے. وہی ان کانت مخففتن فہی عاطفتن, اور یہ لیکن اگر یہ مخففہ ہو تو یہ عاطفہ ہے. وہ ان کانت مشددتن فہی مشبہتن, اور اگر یہ مشددہ ہو یعنی لیکن نہ ہو تو یہ مشبہ ہے, یعنی مشبہ بالفعل ہے. مشارکت للعاطفت فی الاستدراک, کی جو شریک ہے عاطفہ کے ساتھ استدراک کے اندر. بھئی جیسے لیکن مخففہ بتلایا وہ عاطفہ ہوگا, اور لیکن جو مشددہ ہے وہ محروف مشبہ بالفعل میں سے ہے, تو وہ بھی اسی کے اندر ذکر کر دیتے ہیں, اس کا بھی یہی حکم ہے, کیونکہ یہ وہ بھی اس عاطفہ کے ساتھ شریک ہے استدراک میں. یعنی جیسے عاطفہ استدراک کے لیے آتا ہے ماقبل کلام سے پیدا ہونے والے وہم کو دور کرنے کے لیے, اسی طرح وہ لیکن جو حرف مشبہ بالفعل ہے وہ بھی اسی کے لیے آتا ہے, تو دونوں اس میں استدراک میں دونوں کیا ہو گئے؟ شریک ہو گئے. یہ معنی ہے. وہ ان کانت مشددتن فہی مشبہتن, اور اگر وہ مشددہ ہو لیکن تو یہ مشبہ بالفعل ہے. مشارکت للعاطفت فی الاستدراک, کی جو عاطفہ کے ساتھ استدراک میں شریک ہے. عاطفہ کون سا؟ لیکن عاطفہ مراد ہے. ثم ان کان عطف مفرد علی مفرد یشترط وقوعها بعد النفی, پھر اگر عطف مفرد علی المفرد ہو تو شرط لگائی جائے گی اس کے واقع ہونے کے بعد, اس کے واقع ہونے کی نفی کے بعد. بھائی بھائی دیکھیے, اس کے ذریعے لیکن جو عاطفہ ہے اس کے ذریعے مفرد کا عطف مفرد پر بھی ہو سکتا ہے, جملے کا عطف جملے پر بھی ہو سکتا ہے, لیکن عطف مفرد علی المفرد کے لیے جب یہ استعمال ہو تو ماقبل میں نفی کا ہونا ضروری, جیسے میں نے ذکر کیا تھا ما جاءنی زید ولیکن عامر, تو ماقبل میں نفی کا ہونا ضروری. اور اگر عطف جملہ علی الجملہ ہو تو اس صورت کے اندر بھئی نفی کے بعد بھی آ سکتا ہے اور اس بات کے بعد بھی آ سکتا ہے, لیکن اول اور ما بعد میں نفی اور اس بات میں کیا ہونا چاہیے؟ فرق. ایک میں اس بات ہے تو دوسرے میں کیا ہونا چاہیے؟ نفی ہونی چاہیے, دونوں جملے الگ الگ ہوں.
یہ معنی کہ اگر یہ عطف مفرد علی المفرد کے لیے ہو یشترط وقوعها بعد النفی تو شرط لگائی گئی جائے گی اس کے واقع ہونے کی نفی کے بعد وان کان عطف جملۃ علی جملۃ اور اگر عطف جملہ علی الجملہ کے لیے ہو یقع بعد النفی والاثبات جميعا تو نفی اور اثبات دونوں کے بعد واقع ہو سکتا ہے غیر ان العطف انما يصح عند اتساق الكلام والا فهو مستانف علاوہ اس کے کہ عطف جو ہے وہ صحیح ہوگا جب کلام میں اتساق ہو ورنہ وہ کلام مستانف ہوگا. بھئی ولیکن لیکن آتا ہے عطف کے لیے لیکن کہتے ہیں عطف اسی وقت صحیح ہوگا جب کلام میں اتساق ہو متسق ہو کلام. اگر متسق نہیں ہے تو پھر اس صورت میں یہ استناف کے لیے ہوگا بھئی نیا کا کلام اس کے بعد شروع ہوگا عطف کے لیے یہ نہیں ہوگا. اتساق کا معنی ہے ارتباط مولانا ربط ہو ربط ہو مولانا اور اس کے لیے دو شرطیں ہیں ربط کے لیے. شرط اول اتصال ہونا چاہیے انفصال نہ ہو یعنی متصل کہا درمیان نے سکوت نہ کیا ہو تو اتصال ہونا چاہیے بھائی اتصال ہوگا. دوسرا یہ کہ آپ نے پڑھا ما قبل میں نفی ہے ما بعد میں اثبات ہے تو اب محل نفی محل اثبات سے الگ ہونی چاہیے یعنی کہ ایک ہی چیز کی نفی ہو اور اسی چیز کا اثبات ہو پھر تو اول اور آخر میں تناقض آ جائے گا وہ صحیح نہیں. ما قبل میں زید ہی کے آنے کی نفی ہے اور ما بعد میں زید ہی کے آنے کا اثبات ہے یہ تو ایک ہی چیز کی کیا کر دی اس سے نفی بھی اسی سے اثبات بھی اسی سے یہ تو کلام میں تناقض آ گیا. لہذا کیا ضروری ہے کہ محل نفی محل اثبات سے غیر ہو. تو اتساق کا معنی ربط بھائی اور اس کے لیے کتنی شرطیں ہیں دو ایک تو اتصال ہونا چاہیے کلام ملا ہوا ہو انفصال نہ ہو درمیان میں سکوت نہ کرے. دوسری شرط کیا محل نفی محل اثبات سے غیر ہو. اس بات ایک چیز کا ہے تو نفی دوسری چیز کی ہونی چاہیے بھائی. تو اس صورت میں جب اتساق ہوگا ربط ہوگا تو یہ عطف کے لیے ہوگا ورنہ عطف کے لیے نہیں ہوگا. یہ معنی غیر ان العطف انما یصح عند اتساق الکلام علاوہ اس کے کہ عطف وہ صحیح ہوتا ہے کلام کے اتساق کے وقت الا فہو مستانف ورنہ وہ کیا ہے کلام مستانف ہے نیا کلام ہے. یعنی ان لیکن و ان کانت للعطف کے لیکن اگرچہ عطف کے لیے ہے لیکن العطف انما یصح اذا کان الکلام متسقا مرتبطا لیکن عطف صحیح ہوگا اس وقت جبکہ کلام متسق اور مرتبط ہو. ونانی بالاتساق اور ہماری مراد اتساق سے یہ ہے کہ ان یکونا لیکن موصولا بالکلام السابق کے لیکن وہ ملا ہوا ہو سابقہ کلام کے ساتھ. ولا یکون نفی فعل و اثباتہ بعینہ اور نفی فعل اور اثبات فعل بعینہ نہ ہو یعنی ایک ہی فعل کا معین فعل کا اثبات ایک ہی معین فعل کی نفی اور اسی معین فعل کا اثبات نہ ہو بھائی ایسا نہیں ہونا چاہیے. بل یکون النفی راجعا الی شیء والاثبات الی شیء آخر بلکہ نفی راجع ہونی چاہیے ایک چیز کی طرف اور اثبات راجع ہونا چاہیے دوسری چیز کی طرف. وان فقد احد الشرطین فحینئذ یکون الکلام مستانفا مبتدیا اور اگر دونوں شرطوں میں سے کوئی ایک بھی نہ پائی گئی تو اس وقت کلام کیا ہوگا مستانف ہوگا نیا کلام ہوگا بھائی نئے سرے سے لا معطوفا معطوف نہیں ہوگا. ولما کان امثلۃ الاتساق ظاہرۃ فیما بین الاصولیین اور جب اتساق کی مثالیں ظاہر تھیں اصولیین کے درمیان یعنی علماء اصول کے درمیان لم یتعرض لہا تو مصنف ان کے پیچھے نہیں پڑے یعنی انہیں ذکر نہیں کیا. وذکر مثال عدم الاتساق خاصة اور عدم اتساق کی مثال خاص طور پر ذکر کی. فقال پس کا فرمایا
سمجھ میں آیا بھائی؟ اتساع کی مثالیں تو ظاہر ہیں مولانا، جیسے ابھی گزشتہ مثال میں نے ذکر کی تھی، ما جانی زید ولیکن عامرون بھائی، سمجھ میں آیا؟ اتصال بھی ہے اور نفی ایک چیز کی ہے تو اس بات دوسری، نفی کس چیز کی ہے؟ مجیئت زید کی، تو اس بات کس چیز کا ہے؟ مجیئت عامر کا. تو لہذا اب عدم اتساع کی مثال ہی صرف وہ ذکر کر رہے ہیں. فقال پس وہ فرما، انہوں نے فرمایا کل امتی اذا تزوجت بغیر اذن مولاها بمئت درہم، جیسے باندی ہے اس نے نکاح کیا آقا کی اجازت کے بغیر، بمئت درہم 100 درہم پر، فقال یعنی 100 درہم مہر پر، فقال آقا کو پتا چلا، اس نے کہا لا اجیز النکاح، میں نکاح کی اجازت نہیں دیتا، ولیکن اجیزہ بمئت و 50 درہما، لیکن میں اس کی اجازت دیتا ہوں 150 درہم پر. کتنے پر؟ 150 درہم پر. کہتے ہیں ان ھذا فسخ للنکاح، یہ کیا ہے؟ نکاح کا فسخ ہے بھائی، کیونکہ کلام میں اتساق نہیں ہے بھائی. اتصال تو ہے، پہلی شرط تو پوری، ملا کر کہا آقا نے لا اجیز النکاح ولیکن اجیزہ، ملا کر کہا، لیکن دوسری شرط کیا تھی؟ کہ محل نفی اور محل اس بات ایک دوسرے سے علیحدہ ہونے چاہیے بھائی، لیکن یہاں محل نفی اور محل اس بات ایک ہی ہیں. پہلے کہا لا اجیز النکاح، کس چیز کی اجازت نہیں دیتا؟ نکاح کی. ولیکن اجیزہ، آگے کیا کہتا ہے؟ کس چیز کی اجازت دیتا ہوں؟ نکاح کی. تو ما قبل میں اسے نکاح کی اجازت نہیں دیتا، ما بعد میں اس نکاح کی اجازت دیتا ہوں، تو لہذا محل نفی اور اس بات ایک ہی ہوا، اس لیے کلام میں اتساق نہ پایا گیا. تو لہذا جب لا اجیز النکاح کہا تو پہلے نکاح کی اجازت نہ دی، وہ نکاح تو باطل ہوا، ختم ہوا مولانا. اور بعد میں جب کہا ولیکن اجیزہ بمئت و 50 درہما، تو اب یہ نئے نکاح کی اجازت دے رہا ہے، سابقہ نکاح کو کیا کر دیا اس نے؟ ختم کر دیا، تو وہ فسخ ہوا اور یہ دوسرے نکاح کی اس نے اجازت دی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ان نہذا فسق للنکاح وجعل لیکن مبتدئا لان نہذا نفی فعل و اثباته بعینه. تو یہ فسق ہے نکاح کے لیے، اور لیکن کو کیا بنانا ہے؟ مبتدئا مستانفا، یعنی نیا کلام کے لیے قرار دینا ہے، کیونکہ یہ نفی فعل ہے اور اس بات فعل ہے، بعینہ یعنی اسی ایک ہی فعل کی نفی ہے اور اسی فعل کا اس بات ہے. فَإِن نَفِي هَذَا الْمِثَالِ لَمَّا قَالَ الْمَوْلَى أَوَّلًا لَا أُجِيزُ النِّكَاحَ، اس لیے کیونکہ اس مثال کے اندر جب آقا نے پہلے یہ کہا کہ لا اجیز النکاح، فقد قلع النکاح عن اصله، تو تحقیق اس نے اکھاڑ دیا نکاح کو اس کی اصل سے ہی، اس کی جڑ سے ہی، کیا کر دیا اس کو؟ اکھاڑ، ختم کر دیا اس نے بھائی، جل لا اجیز کہہ دیا. ولم يبق له وجه صحة، اب کوئی صورت نہ رہی اس کے صحیح ہونے کی. جب لاوجیزو کا اسی کی اجازت پر موقوف تھا، اور جس نے جب اس نے لاوجیزو کا فوراً نکاح کیا ہو گیا؟ ختم. اب بعد میں دوبارہ اجازت دیتا بھی رہے، اب نہیں ہو سکتا بھائی، وہ پچھلا رد ہو گیا. خلاصہ کلام یہ، پچھلا نکاح کیا ہو گیا؟ رد ہو گیا. اب اگر اب ولیکن اجیزہ بمئت و 50 درہما، یہ نکاح کی اجازت نہیں ہے، اس نکاح کی اجازت نہیں ہے، وہ جو گزر گیا وہ تو کیا کر دیا اس نے؟ رد کر دیا. یہ نئے نکاح کی اجازت دے رہا ہے، اب دوبارہ جا کر ایجاب و قبول کرنا پڑے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں پر اس کو ہم عطف پر محمول نہیں کر سکتے، کیونکہ کلام میں اتساق نہیں. اتساق کے لیے کتنی شرطیں تھیں؟ دو، ایک تو کلام ملا ہوا ہو، اور دوسرا نفی ایک شے کی ہے تو اس بات دوسری شے کا ہو. سم، تو اس کے صحیح ہونے کی کوئی صورت باقی نہ رہی. ثم لما قال بعده، پھر جب اس کے بعد اس نے کہا ولیکن اجیزہ بمئت و 50، لیکن میں اس کی اجازت دیتا ہوں نکاح کی 150 پر،
یلزم ان یکون اثبات ذلک الفعل المنفی بعینہ، کہ اسی فعل منفی کا بعینہ اسی فعل منفی کا کیا ہو، یہ کا اثبات ہو، مولانا کیا ہو، اثبات ہو. کیوں بھئی اس کے ساتھ تو 150 مہر ذکر ہے، وہ تو الگ نکاح ہے. کہتے ہیں نہیں نہیں، لئن المہر فی النکاح تابع لا اعتبار له، مہر تو نکاح میں تابع ہوا کرتا ہے، اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. چنانچہ بغیر مہر ذکر کرے بھی کیے بھی کوئی نکاح کرے تو ہوگا یا نہیں ہوگا، نکاح تو ہو جائے گا. ہاں پھر مہر مثل آ جائے گا بھئی، تو اس کا وہ تابع ہے، اس کا اعتبار نہیں ہے. فيتناقض اول الكلام باخره، پس مناقض ہوا اول کلام آخر کلام کے ساتھ. فحملناه على ابتداء النكاح بمهر اخر، پس ہم نے اس کو محمول کیا ابتداء نکاح پر دوسرے مہر کے ساتھ. جی وفصل النكاح الاول الذي عقدته، اور ہم نے اس کو محمول کیا کس پر، پہلے نکاح کے فسخ پر، وہ نکاح عقدت کو جو باندی نے کیا تھا. فیقون لیکن للاستئنافی لا للعطفی، تو لیکن جو ہوگا وہ استئناف کے لیے ہوگا، عطف کے لیے نہیں ہوگا. ولو قال المولا فی جوابها، اور اگر کہتا آقا اس کے جواب کے اندر، لا اجیز النکاح بمئت ولیکن اجیزه بمئت وخمسین، اگر یوں کہتا، پہلی صورت میں بمئہ اس نے ذکر نہیں کیا تھا، اب بمئہ کا لفظ بھی پہلے نکاح کے ساتھ ذکر کرتا ہے، لا اجیز النکاح بمئت ولیکن اجیزه بمئت وخمسین، تو پھر کہتے ہیں یہ استثاق کی مثال بن جائے گی، کیونکہ محل نفی محل اس بات سے غیر ہو جائے گا. تو اس صورت کے اندر عطف صحیح ہوگا، اور جب اس نے کہا لا اجیز النکاح بمئت ولیکن اجیزه بمئت وخمس، معلوم ہوا وہ نکاح کو سرے سے نہیں رد کر رہا بلکہ مہر کو رد کر رہا ہے، کہ 100 مہر نہیں بلکہ کتنا مہر ہو، 150 مہر ہونا چاہیے. تو لہذا اب سرے سے نکاح ہی فسخ نہ ہوا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، وہ نکاح نہیں فسخ ہوگا بھائی، اس لیے کیونکہ نکاح کو اس صورت کے اندر اس کے ساتھ قید ذکر کر دی مئتین کی مولانا، اور آپ نے پڑھا ہے کہ مقید پر جب نفی داخل ہو تو وہ نفی قید کی طرف متوجہ ہوتی ہے، قید کا رفع کرتی ہے، قید کی نفی کرتی ہے، اصل کلام کی اصل فعل کی نفی نہیں کرتی. مقید پر جب نفی داخل ہو تو نفی قید کی طرف راجع ہوتی ہے، کس پر، یاد رکھیے جب مقید پر نفی داخل ہو تو وہ قید کی طرف متوجہ ہوتی ہے، قید کی طرف. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں لا آکل خبزا، میں روٹی نہیں کھاؤں گا، تو میں نے سرے سے روٹی کھانے ہی کی نفی کر دی. لیکن اگر اسی خبز کے ساتھ میں قید بڑھا دوں، مثلا باریدن کی قید، لا آکل خبزن باریدن، میں ٹھنڈی روٹی نہیں کھاؤں گا، تو باریدن یہ صفت ہے خبزن کے لیے، اور صفت موصوف کے لیے قید ہوا کرتی ہے، تو موصوف ہوا مقید اور صفت ہوئی قید. خبز کیا ہے، مقید، اور بارد اس کے لیے قید، کیونکہ صفت موصوف کے لیے کیا ہوا کرتی ہے، قید ہوا کرتی ہے. اور تو یہ خبز مقید ہے، اور مقید پر جب نفی داخل ہو تو نفی کس کی طرح متوجہ ہوتی ہے، قید کی طرح متوجہ ہوتی ہے، قید کا رفع کرتی ہے، قید کی نفی ہوتی ہے، مقید کی نفی نہیں. اب میں نے کہا لا آکل خبزا باردا، میں ٹھنڈی روٹی نہیں کھاؤں گا، کیا مانا، کیا میں نے مطلق روٹی کھانے کی نفی کی ہے، نہیں، بلکہ صرف کون سی روٹی کھانے کی، ٹھنڈی، یعنی ٹھنڈی ہو تو نہیں کھاؤں گا، ویسے کھا لوں گا. تو دیکھا نفی کس کی طرح متوجہ ہوئی، قید کی طرح. مثال سمجھ میں آگئی کہ نہیں بھائی؟ تو یہاں بھی اسی طرح ہے، لا اجیز النکاح بمئت،
یہ نکاح مقید ہے کتنے مہر کے ساتھ؟ سو، سو کے ساتھ مقید ہے، تو نکاح ہوا مقید، اور بمئتن اس کے لیے کیا ہوئی؟ غیر، اور اس پر لا آیا بذنین اجازت نہیں دیتا، تو یہ نفی کس کی طرح متوجہ ہوئی؟ غیر، یعنی بمئہ کی طرح متوجہ ہوئی، معلوم ہوا وہ اس مئہ کی اجازت نہیں دے رہا، اس پر راضی نہیں ہے، نکاح کی سرے سے نفی نہیں کر رہا. جیسے لا آکل خبزن باردن، میں سرے سے روٹی کھانے کی نفی نہیں کر رہا تھا بلکہ ٹھنڈی روٹی کھانے کی نفی کر رہا تھا، تو یہاں پر بھی وہ سرے سے نکاح کی نفی نہیں کر رہا بلکہ نکاح بھی مئتین کی کیا کر رہا ہے؟ نفی کر رہا ہے، کہ یعنی وہ اس مہر پر راضی نہیں ہے، نکاح کی وہ اس نے نفی نہیں کی. صورت اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں اگر آقا نے یہ اس کے جواب میں کہا ہوتا یکون ھذا بعینہ مثال الاتساق، تو یہ بعینہ اتساق کی مثال ہوتی، فیبقى اصل النکاح ویکون النفی راجعا الى قید المئتی، تو اصل نکاح باقی رہتا اور نفی راجع ہوتی میاں کی قید کی طرف. جی والاثبات الى قید المئتی والخمسین، اور اس بات کس چیز کی طرف راجع ہوتا؟ میاں اور خمسین کی قید کی طرف. فلا يكون نفی فعل و اثباته بعینه، تو اس صورت میں فعل اسی فعل کی نفی اور اسی فعل کا اثبات نہ ہوتا. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی چلیے بس مولانا هذا هو المرام، اللہ اعلم بالحقیقۃ کلام.